नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका होस्ट साकिब इनायतुल्लाह। आज हम माशाल्लाह अपने दो भाइयों के साथ मौजूद हैं, फ़हद खान हैं और सईद इरफान अहमद साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया आप लोगों का टाइम निकालने का। और आज हम जिस चीज़ पे बात करेंगे वो थोड़ा सा जनरल टॉपिक है रिलेटेड टू इमामुल महदी के हवाले से। और हमारा बात करने का मकसद ये है कि देखें, जो हमने पहले भी फ़हद भी वीडियोस बना रहे हैं, इरफान भाई, और हमने भी उस पर काफ़ी डिटेल में बात की है रिलेटेड टू महदी मशरिक़ से होंगे, मगरिब से होंगे, वो किस तरह से रिकग्नाइज़ किया जा सकता है, कैसे पहचाना जा सकता है। फ़हद उस पर मुतअद्दिद दफ़ा बात कर चुके हैं कि महदी जो होंगे वो मशरिक़ से होंगे ना कि मगरिब से, क्योंकि हदीस में हमारे पास बिल्कुल क्लियर वाज़ेह निशान दही मिलती है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में हमें किया। अच्छा, आज हम थोड़ा सा बात इस पे करेंगे कि जो सैयद मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम हमारे लाहौर के रिहायशी भाई हैं हमारे, जिनको अल्लाह ताला कमोबेश 30 साल से रहमानी ख्वाबों के थ्रू हमें पैगाम दे रहे हैं कि हमने क्या करना है, हमें क्या करना चाहिए और हम क्या नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से आज हम पस्ती का शिकार। हम उसी पे बात करना चाहेंगे। मैं फ़हद से भी बात बोलूँगा और इरफान भाई से भी बोलूँगा, इस पर थोड़ा सा रोशनी डालें जनरल पॉइंट ऑफ व्यू में कि जिस तरह से लोग कमेंट्स कर रहे हैं, जिस तरह से लोग छठ से साथ ही एक साथ, ना उनके पास कोई इल्म है, ना मैं माजरत के साथ ये बात कर रहा हूँ, लेकिन हमने क्योंकि इसको देखा है, समझा है, लोगों के पास इल्म नहीं है। वो वही बातें जो सुनी सुनाई एक चली आ रही हैं, जिसमें कोई सदाकत नहीं है, बहुत सारी बातों में सदाकत नहीं है, कोई रेफरेंस हमें हदीस में नहीं मिलता है। उस पे बात लोग जो है छठ से कह देते हैं ये तो फितना है, ये हो ही नहीं सकता। यानी कि ये वो सारी बातें हैं जो पिछली कौमें जब अल्लाह ताला ने अपने अपने बंदों को भेजा, वो भी यही हीले बहाने करते थे। तो मैं थोड़ा सा ये कहूँगा फ़हद से भी, इरफान भाई से, इस पे थोड़ा सा जेनेरिक बात करें कि ये हो ही नहीं सकता कि एक आम सा शख्स अल्लाह ताला उसको चुन ले। ये कैसे हम यानी कि लोगों को समझा सकते? अगर आप मुझे पहले इजाज़त। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा व सलामुन इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। सबसे पहले तो साकिब भाई और फ़हद भाई, देखें ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। एक शख्स को अल्लाह सुब्हानहू तआला से वो हम कलाम हुए हैं 500 दफ़ा, 500 से ज़्यादा, 300 दफ़ा उनको नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हुई। ये बात सुनकर रोंगटे खड़े हो जाने चाहिए। बेशक, बिल्कुल सही बात। बेशक। किसकी बात हो रही है यहाँ पर? इतने बड़े बड़े बुज़ुर्ग गुजरे हैं जिन पर उम्मत का एक तरीके से इजमा है, जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की, नबी अलैहिस्सलाम की तरफ से उनको अहकामात मिले, बशारतें मिली। इसी तरीके से बहुत गिनती के लोग ऐसे गुजरे इस उम्मत में जो अल्लाह सुब्हानहू तआला से हम कलाम हुए ख्वाब, जिसमें इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह, जिनको तकरीबन 100 मरतबा उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला से हम कलाम हुए ख्वाब। 100 मरतबा बहुत बड़ी मिकदार है, बिल्कुल सही है। और उनकी बारे में उम्मत का एक इजमा है कि वो बहुत बड़े आलिम थे, कोई छोटा आलिम। बेशक। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको चुना और उनकी फ़िक्र को जारी किया। और आज हम सबसे ज़्यादा दुनिया में उम्मत में सबसे बड़ा हिस्सा इमाम अबू हनीफा और उनकी शूरा की हनफी फ़िक्र को फॉलो करता है, उसके पीछे चलता है। ठीक है, बहुत बड़ा हिस्सा, 60 से 65% हिस्सा उनको फॉलो करता है, उनके पीछे चलता है। उनको कितनी दफ़ा उन्होंने हम कलाम अल्लाह सुब्हानहू तआला 100 मरतबा। इसी तरीके से इमाम अहमद इब्न हम्बल रहिमहुल्लाह, उनके साथ भी ऐसे ही मामलात हुए। इसी तरीके से अगर हम दौरे हाजिर में देखें तो आप देखें कि जो है कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह, उनको भी नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हुई बेदारी की हालत में और उनको अहकामात मिले माशाअल्लाह कि आप वापस जाएं, हिंदुस्तान जाएं और जाकर मुसलमानों के एक मुल्क के लिए क्या करें, जद्दोजहद करें। तो ये बात सुनकर ही हमें सबसे पहले चौंक जाना चाहिए और एहतियात का दामन पकड़ना चाहिए। सबसे पहली चीज़ जो दीन हमें सिखाता है, जो हम में से अक्सर में से निकल गई,
ہاں وہ کیا چیز سکھاتا ہے کہ بات کو انسان کو پرکھو. نبی علیہ السلام فرماتے تھے کہ اگر میرے پاس ایک شخص آیا, آنکھ بھی اس کی پھوٹی بھی ہوئی, تب بھی میں کیا کروں گا, پہلے مفہوم بتاؤں گا, جس کا تحقیق کروں گا. ارے ماشاءاللہ سبحان. یہ نہیں کہ اس کی آنکھ کی حالت, میں آپ کو اپنی طرف سے تشریح کر کے بتا رہا ہوں, یہ نہیں کہ اس کی آنکھ کی حالت دیکھ کر ڈیسیشن دے دیا. ہاں اب ایک بہت ضروری چیز ہمارے لیے سمجھنے کی یہ ہے کہ کسی چیز کے ہونے کے دلائل الگ ہوتے ہیں اور نہیں ہونے کے دلائل الگ ہوتے ہیں. بالکل صحیح. اس نتیجے پر پہنچ جانا کہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا یہ چیز ہے یا نہیں ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو رد کر سکتے. جیسے آپ کو مثال دی, کوئی دیہات کا رہنے والا ہے, اس نے کبھی بھی فرض کریں الیکٹرک گاڑی نہیں دیکھی, ہاں صحیح. تو الیکٹرک گاڑی کا نہیں ہونا اس کا یہ مطلب نہیں ہے اس سے کبھی نہیں دیکھی کہ وہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ کیا بیوقوفانہ بات ہے, یہ اس کا کہنا ہی غلط ہے, کم علمی کی بنیاد پر ہے اور بیوقوفانہ بات وہ کرے. تو نہیں ہونے کے دلائل الگ ہوں گے, بالکل صحیح, اور ہونے کے دلائل الگ ہوں گے. بالکل صحیح. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بالکل صحیح. ہونے والے اپنے دلائل دیں گے, نہیں ہونے والے اپنے دلائل دیں گے, لیکن ہونے والا جو ہے نہیں ہونے کو رد نہیں کر سکتا ایک طرف کے دلائل دے کر. دونوں کے دلائل الگ ہیں. اگر انسان, اور یہ ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے, اس کے پاس مکمل دلائل نہیں ہے تو کم سے کم اوپینین نہ بنائے, اپنی رائے نہ بنائے. اللہ سے مانگے نا, اللہ سے مانگے. یہ معاملہ آسان نہیں ہے نا, آسان نہیں, اللہ تعالیٰ سے مانگا جائے, اور اپنی حتمی رائے نہ بنائے, غلط الفاظ کا استعمال نہ کرے, غلط الفاظ کا استعمال نہ کرے. اب اگر ہم دینی لحاظ سے دیکھیں تو طالوت علیہ السلام کا قصہ آپ دیکھیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ. طالوت علیہ السلام جو ہے ایک عام انسان تھے اپنی قوم کے, لیکن قوم والوں نے ان کو قبول نہیں کر رہے تھے. اسی طریقے سے عیسیٰ علیہ السلام آئے, انہوں نے کتنے معجزات دکھائے, کتنے میریکل دکھائے, پھر بھی ان کو جو ہے یہود نے ٹھکرا دیا, اور کوشش کیا کی حالت میں قتل کرنے, قتل ان کے لیے جب پیدائش کی حالت میں تھے اس وقت فرمایا انی عبداللہ, اور زندہ کیا مردہ کو, اور جو بیماریوں سے لوگوں کو دور کیا, اندھوں کو کیا کیا انہوں نے کتنے معجزات دیکھے, لیکن لوگوں نے کیا کیا, جھٹلایا. آج تک جھٹلاتے جا رہے ہیں معجزات کے باوجود. اسی طریقے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم, وہ جب تشریف لائے تب بھی مشرکین مکہ نے کیا کیا, جھٹلایا. اور 40 سال تک جن کو جانتے ہیں کہ جن کو خود صادق اور امین صداقت اور امانت کی خود گواہی دے کر کیا کرا, جھٹلایا. اسی طریقے سے آپ ابراہیم علیہ السلام کو دیکھیں, آپ صالح علیہ السلام کو دیکھیں, آپ لوط علیہ السلام کو دیکھیں, سب کو ان کی قوموں نے جھٹلایا, اکثر تعداد نے جھٹلا دیا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے حق حق ہی تھا اور حق حق ہی رہے گا. اسی طریقے سے بعد میں کتنے علماء آئے, ان کو بھی لوگوں نے جھٹلایا, لیکن وقت نے بتایا وہ حق پر تھے. اسی طریقے سے دور حاضر میں ڈاکٹر اسرار احمد گزرے, جن کو کتنے لوگوں نے جھٹلایا, لیکن ان کی باتیں آج ان کی وفات کے بعد سچی نکل رہی ہیں. تو کون جھٹلا سکتا ان کی باتوں کو؟ 20 سال پہلے کی پیشن گوئی, 20 سال کی پیش, تو ان کی جو ہے ان کی باتوں نے, صداقت نے ان چیزوں کو سچا کر دیا. اب جنہوں نے اس وقت ان کو برا بلا کہا, وہ خود ہی انہوں نے خسارہ اٹھایا. صحیح بات, تو ہمیں بالکل صحیح بات ہے. فات اب تھوڑا سا میں کہوں گا آپ اس پہ تھوڑا سا روشنی ڈالیں کہ یہی بات کے اوپر کہ ایسا ریئیکشن دینا کیوں ہم لوگ دیتے ہیں, یعنی کہ اس میں کیا وہ ہو سکتا ہے, ہماری کیا کم عقلی ہے, ہم کیا سمجھتے ہیں, کیا کرنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جزاک اللہ ثاقب بھائی, سید عرفان بھائی, اللہ پاک آپ لوگوں کو بہت جزائے خیر دے. دیکھیں اللہ پاک کی شان ہے, اللہ پاک نے جو دنیا ہے نا, دنیا یہ اللہ پاک نے بنائی ہے امتحان کی جگہ, دارالامتحان. ہم سب کا یہاں امتحان ہے, ہر ایک انسان کا, جس نے آنا ہے سب کو امتحان سے گزر کر جانا ہے, اس کے بعد جنت دوزخ کے فیصلے ہونے ہیں. اب میں مختصر کروں گا امام مہدی کے ٹاپک پر ہی لے کر, لیکن میں ایک حوالہ دوں گا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے, تو اس وقت یہودیوں نے یہ کہہ کر ٹھکرا دیا, نعوذ باللہ من ذالک, کہ یہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی لینیج سے کیوں نہیں ہے, ان کی نسل سے کیوں نہیں ہے. حالانکہ اس وقت کی غالباً کتابوں میں لکھا ہوا تھا کہ اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے ہیں گے. اب مجھے آپ لوگ ایک بات بتائیں کہ جب مہدی کے بارے میں
لکھا ہوا ہے کہ ایک شخص ہوگا اللہ کا خلیفہ ہوگا, آخری وقت میں ان کا ظہور ہوگا جو کہ مشرق سے ہوگا. تو یہ لوگ کون ہیں جو بلا وجہ سنی سنائی ہوئی باتوں کو آگے بڑھاتے ہیں, جن کو نالج نہیں ہے؟ اور میں معذرت کے ساتھ چاہوں گا, میں معذرت کروں گا اس بات سے, میں نے دیندار طبقہ بھی اس میں دیکھا ہے جو سنی سنائی ہوئی باتوں کو بولتا ہے وہ مدینہ سے ہوں گے. او بھائی کیوں بول رہے ہو مدینہ سے ہوں گے جبکہ حدیثوں میں لکھا ہوا ہے کہ وہ مشرق سے ہوں گے؟ اب اس میں 2-3 باتیں ہیں. نہیں, ان کا اصل میں تھوڑا سا مس انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ جب بیعت کا وقت ہوگا تو اس وقت وہ وہاں پر ہوں گے. اب اس چیز کو لوگ سمجھتے ہیں کہ پیدائش سے وہاں پر, حالانکہ پیدائش سے وہاں پر ہونے کی کوئی حدیث. دیکھیں میں آپ پہ بات آتا ہوں. اب کچھ لوگ ہمیں کہتے ہیں, میں آپ کو حدیث ریفرنسز صرف کوٹ کر دیتا ہوں, آپ خود بھی پڑھ لیجیے گا, دیگر ویڈیوز میں بات ہو گئی ہے. مشکات شریف کی ہے 5461 جس میں کلیئرلی لکھا ہوا ہے مہدی مشرق سے ہوں گے. 12924 مسند احمد, 4082, 4084, 4088 ابن ماجہ, 4286 ابو داؤد. کلیئرلی لکھا ہوا ہے مشرق سے جو لشکر آ رہا ہے نا, اس لشکر میں شامل ہو جانا, اس میں اللہ کا خلیفہ مہدی ہے, اس لشکر میں جا کر بیعت کرو, ان میں اللہ کا خلیفہ مہدی ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے سخت الفاظ استعمال کیے, اللہ ہمارے اوپر وہ وقت نہ لائے, برف کے اوپر بھی گھسٹ کر جانا پڑے تو جا کر اس سے بیعت کرنا, وہ اللہ کا خلیفہ مہدی ہوگا مشرق سے.